جنوبی پنجاب کے ڈسٹرکٹ بار کے سالانہ انتخابات ملتان بار میں محمد ناظم خان کا محکموں کو ذمہ داریاں سونپ دی گئیں اے ڈی سی جی کی سمت سربراہی میں نو رکنی کمیٹی تشکیل دولستان کے متعدد سکول حکومتی توجہ کے منتظر سکول میں سہولیات کا فقدان باری پانی بجلی سمیت دیگر مسائل درپیش بچے معیاری تعلیم سے محروم میاوالی کا علاقہ خٹک بیلٹ آج بھی پانی اور صحت کی سہولیات سے محروم سہولیات کی عدم فراہمی پر مکینوں کا احتجاج حکومت سے سہولیات کی فراہمی کا مطالبہ ادویات کی قیمتوں میں اضافہ ادویات کا حصول ہوا اور بھی مشکل عوام مہنگائی کے بوجھ تلے دبنے لگے مہنگائی سے پریشان عوام کا حکومت سے فیصلہ واپس لینے کا مطالبہ جڑی دوائی کوئی 70 روپے دی لے کے جاندے سی اج اس دا ریٹ پتہ کردے ہیں 90-95 روپے 100 دے قریب ہے ملتان ویسٹ مینجمنٹ کمپنی کے سینٹری ورکرز انتظامیہ کے خلاف سراپا احتجاج اتوار کی چھٹی بحال کرنے اور بقایا جات کی ادائیگی کا مطالبہ مظاہرین نے روڈ بلاک کر دی ملتان میں وارداتوں میں روز بروز اضافہ بوہر گیٹ پر تاجروں کا احتجاج مظاہرین کے مطابق انتظامیہ جرائم پر قابو پانے میں ناکام پولیس کے خلاف نعرے بازی ڈسٹرکٹ ہسپتال خانے والے کا علاج کی بہتری کی جانب قدم ذہنی طور پر کمزور بچوں کے علاج کی سہولیات فراہم پسماندہ علاقے کے بچے بھی جدید علاج سے مستفید ہو سکیں گے ملتان کے نوابپور روڈ کی تعمیر میں بوگس بل کی منظوری کا انکشاف اینٹی کرپشن ٹیم کا پنجاب ہائی وے کے دفتر پر ریکارڈ کے حصول کے لیے چھاپہ سوسائٹی فار اسپیشل پرسن ملتان کی جانب سے معذور افراد کو ویل چیئر تقسیم ایم ڈی بیت المال اور عباس بپی کی بطور مہمان خصوصی شرکت اور سرزمین شہدا چولا منگلی چولا منگلی قبرستان 72 شہدا کا مدفن جہاں محمد سعید طارق شہید سمیت 72 شہدا کی قبریں ہیں چار لہلہاتے سب پرچم قبرستان کی منفرد پہچان ہے ادھر کلور کو ٹبا نینا کے محمد توقیر عباس کا بھی یوم شہادت وطن کی راہ میں قربان ہونے والے شہدا کی عظمت کو